नौजवान है नौजवान, तेरी मंजिल है कहाँ। झुकना नहीं तुझे, रुकना नहीं तुझे, छूना है आसमान। खुदावंद यीशु मसीह के पाक मुकद्दस और जलाली नाम में PMI टेलीविज़न देखने वाले तमाम नाजरीन को बहुत बहुत सलाम। प्रोग्राम यूथ कैंपेन के साथ आपका मेज़बान शाहिद संधू। आज हमारे साथ मौजूद हैं मुकद्दस इजाज़ जो FSC की स्टूडेंट है, इसके साथ ही PMI बाइबल कॉलेज में वो BTH कर रही हैं। वेलकम मुकद्दस। इसके साथ ही मौजूद हैं अरोमा बिशारत जो FSC जिन्होंने की है, इसके साथ ही वो PMI बाइबल कॉलेज में बाइबल मुकद्दस की तालीम भी हासिल कर रही हैं। वेलकम अरोमा। थैंक यू। आज हम बात करेंगे पॉजिटिव थिंकिंग, मुस्बत सोच, क्योंकि हमारे माशरे में मुस्बत सोच का फुकदान है और ज़रूरत है कि इस मौजू को ज़ेर बहस लाया जाए। इससे पहले कि हम अपनी गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करें, हम एक दुआ करेंगे और इस दुआ में रहनुमाई करेंगी मुकद्दस। कदूस कदूस मेहरबान ज़िंदा वफ़ादार जलाली आसमानी बरबर के खालिक व मालिक अज़ली अब्दी नूरों के बाप, आसमान और ज़मीन को खलक करने वाले खुदावन, हम दिल और दिल की था गहराइयों से तेरी शुक्रगुज़ारी करते हैं इस वक्त, इस घड़ी, इस लम्हा के लिए जो खुदावन तूने हमारी ज़िंदगी में बख्श दी, ताकि मिल बैठ कर खुदावन तेरे नाम को लेने वाले बन सकें। आज खुदावन हम जो कुछ भी खुदावन यहाँ पर बयान करने को हैं खुदावन, वो तेरी मर्ज़ी के मुताबिक हो, ताकि वह हमारी सोचों में, हमारी ज़िंदगियों में और हमारे ख्यालों में जड़ पकड़े खुदावन। आज तेरा कलाम खुदावन जहाँ जहाँ पर भी खुदावन लोग खुदावन आज इस चैनल को देख रहे हैं, वो बरकत पाएँ और खुदावन वो अपने घरानों में खुदावन तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल देने वाले बन सकें। ये सभी कुछ मांगते और पा लेती हूँ मीठा और जलाली नाम लेकर, आमीन। जी नाजरीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं मुकद्दस इजाज़। हम इनसे जानेंगे कि FSC के वो स्टूडेंट हैं, इसके साथ ही और उनकी क्या मसरूफियत है और मसीही नौजवानों के लिए वो क्या करना चाहती हैं, तो हम उनका मुख्तसर तारुफ जानेंगे। जी मुकद्दस। जैसे कि आप सब जानते हैं कि सर जी ने बता दिया है कि मेरा नाम मुकद्दस इजाज़ है और मैं FSC प्री मेडिकल की स्टूडेंट हूँ, और इसी के साथ साथ मैं PMI बाइबल कॉलेज में BTH 1 की स्टूडेंट हूँ। OT टेक्नीशियन और LHV का कोर्स कर रही हूँ सोशल सिक्योरिटी से, और इसके अलावा मेरी स्टडी है और यही सब कुछ बस मेरी मसरूफियत है। और यूथ के लिए मेरा ये विजन है कि वो क्योंकि ये जो जवानी के अयाम होते हैं, इनमें अगर हम अपना खुदावंद को दिल देते हैं तो ये हमारे लिए अच्छी बात है। तो मेरा यही है कि जो नौजवान हैं वो खुदावंद को अपना दिल दें, क्योंकि जब हम खुदावंद को अपना दिल देते हैं तो हमारी सोचें भी उसी की तरफ लगती हैं। थैंक यू। बहुत खूबसूरत विजन और बहुत अच्छी सोच मसीही नौजवानों के लिए। इसी तरह हम जानेंगे अरोमा से भी कि FSC उन्होंने की है, इसके साथ अब वो बाइबल मुकद्दस की तालीम भी हासिल कर रही हैं। इसके साथ उनका मसीही नौजवानों के लिए क्या विजन है और चर्च में क्या एक्टिविटीज़ हैं, जानेंगे अरोमा से। जी अरोमा। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आपने हमें इस यूथ कैंपेन में दावत दी। और दूसरी बात ये कि जैसा कि आपने बताया कि मेरा नाम अरोमा है और मैंने FSC की हुई है, आगे फर्दर मैंने स्टडीज़ कंटिन्यू करनी है और बाइबल कॉलेज में एडमिशन लिया मैंने सिर्फ इसीलिए ताकि मैं आगे यूथ के लिए कुछ कर सकूं। बड़ा खूबसूरत उनका तरीका कि बाइबल मुकद्दस को सीख कर मसीही नौजवानों के लिए वो काम करें। हमारे नौजवानों को चाहिए कि वो मसीही कलीसिया की खिदमत के लिए अपने आप को पेश करने से पहले बाइबल मुकद्दस की सच्चाइयों को जानें, ताकि और कलीसिया की तरक्की का वसीला बने। आज हमारा टॉपिक है पॉजिटिव थिंकिंग, मुस्बत सोच। मसीही कलीसिया ना सिर्फ इस जो पाकिस्तान में है बल्कि पूरी दुनिया में उनको इस बात की ज़रूरत है कि वो मुस्बत सोच रखें, ताकि मुल्क पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में खुदावंद के नाम को जलाल देने के लिए आगे बढ़ें। हम सबसे पहले जानेंगे अपने जो मेहमान हैं उनसे, मुकद्दस से, कि वो बताएंगी कि मुस्बत सोच क्या है। मुस्बत सोच जो है वो आप अपने बारे में और दूसरों के बारे में अच्छा सोचें, क्योंकि जब हम अपने बारे में अच्छा सोचते हैं तो हम यकीनन दूसरों के बारे में भी अच्छी सोच रखते हैं। तो खुदावंद यीशु मसीह का कॉल है कि जो तूने सोचा वो तूने कर लिया। तो मेरा ईमान है कि जैसा हम सोचते हैं वैसा ही खुदावंद यीशु मसीह की पाकज़ात हमारे लिए कर देती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल के हमें चाहिए कि हम दूसरों के लिए अच्छी सोच रखें, ताकि जब हम दूसरों के लिए अच्छी सोच रखेंगे तो इससे हम भी बरकत पाएंगे और हमारी ज़िंदगी को देखकर दूसरे भी बरकत। ज़बरदस्त। अच्छी सोच
ہمیشہ دوسروں کے لیے بھی جو ترقی کا باعث بنے اور شخصی ترقی کا بھی باعث بنے، یہ مثبت سوچ ہے۔ بہت خوبصورت الفاظ میں آپ نے بیان کیا۔ اسی طرح جانیں گے اروما سے بھی کہ وہ بتائیں گی کہ جو پازیٹیو تھنکنگ ہے، مثبت سوچ ہے، وہ آپ کی دانش میں کیا ہے؟ میرے خیال میں پازیٹیو تھنکنگ یہی ہے کہ ایسی سوچ جو نا امیدی کو ختم کر دیتی ہے، بالکل، اور ہمارے اندر سیلف کانفیڈنس پیدا کرتی ہے، اور ہمیں آگے بڑھنے کا عزم دیتی ہے۔ ایسی سوچ جو ہمیں ترقی کی طرف لے کر جاتی ہے، ناکامی کو دور کرتی ہے، زبردست، یہ ہوتی ہے پازیٹیو۔ زبردست۔ ایسی سوچ جو نا امیدی کو ختم کرے، پازیٹیو تھنکنگ کہلاتی ہے۔ ہمیشہ وہ سوچ جو آپ کو مایوسی کی طرف دھکیلتی ہے، ناکامی پہ واویلا کرنے پر مجبور کرتی ہے، وہ سوچ آپ کو کبھی آگے نہیں بڑھنے دیتی۔ ہمیشہ نا امیدی کو دل سے نکالیں، مایوسی کو ختم کریں اور ایسی سوچ پیدا کریں جو آپ کی راہوں کو ہموار کریں۔ اسی طرح ہم جانیں گے کہ پازیٹیو جو سوچ ہے، مثبت جو سوچ ہے، وہ انسان کی جو زندگی ہے شخصی طور پہ اس کو کیسے متاثر کرتی ہے۔ جی ہم جانیں گے مقدس سے کہ وہ کیسے اس کو ڈیفائن کرتی ہیں کہ ایک مثبت سوچ ایک شخصیت پہ کیسے اثر انداز ہوتی ہے۔ عتیق میں لکھا ہے کہ میرے خیالات تیرے لیے بھلائی کے ہیں۔ تو جب خداوند خدا جب ہمارے لیے اچھے خیالات رکھتا ہے تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے دلوں کو، اپنی سوچوں کو، اپنے خیالات کو اچھی سوچ کی طرف مائل کریں۔ تو جب ہم اپنی سوچ کو اچھے خیالات، اچھے ارادوں کی طرف مائل کریں گے تو یقیناً میرا ایمان ہے کہ ہم اس سے برکت پائیں گے، اور جب ہماری زندگی ببرکت ہوگی تو اس سے جو ہمارے دوسرے ہمیں دیکھنے والے ہیں وہ بھی برکت پائیں گے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ اگر تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا چاہتے ہو تو میں تمہارا باپ ہو کر تمہیں اچھی چیز نہ دوں گا۔ تو جب خدا ہمارے لیے، اس کے خیالات ہمارے لیے بھلائی کے ہیں، اچھے ہیں، تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنی سوچ، اپنے خیالات، اپنے دلوں میں ہمیشہ اچھی سوچ رکھیں تاکہ ہم بھی برکت پائیں اور دیکھنے والے بھی اس سے برکت پائیں۔ زبردست، زبردست۔ ہمیشہ مثبت سوچ رکھیں، اور بائبل مقدس کی خوبصورت آیات کے ساتھ انہوں نے اس بات کی وضاحت کی۔ اسی طرح ہم اروما سے بھی جانیں گے کہ جو مثبت سوچ ہے وہ ہماری شخصی زندگی پہ کیسے اثر انداز ہوتی ہے اور کیا اس کے ایفیکٹ ہمیں نظر آتے ہیں۔ جی بالکل، مثبت سوچ ہماری زندگی میں اس طرح اثر انداز ہوتی ہے جیسے کہ اگر ہم ایک بات بار بار اپنے ذہن میں رکھتے ہیں، جیسے ہم اگر نیگیٹو سوچ کو رکھتے ہیں اپنے ذہن میں تو ہمیں ہر طرف نیگیٹو چیزیں نظر آئیں گی، لیکن اگر ہم پازیٹیو چیزوں کو دیکھتے ہیں تو ہمیں ہر چیز طرف پازیٹیو چیزیں نظر آئیں گی۔ جی بالکل۔ اور جیسے کہ ایک مثال کے طور پہ جیسے ایک فوجی پریڈ ہوتی ہے تو وہ ان کو پل پہ نہیں کرنے دیتے پریڈ، کیونکہ وہ ایک جگہ اگر بوٹ لگے گا تو وہ پاسبل ہے کہ وہ پریڈ ٹوٹ جائے، پل جو ہے وہ ٹوٹ جائے اس پریڈ کی وجہ سے۔ تو ایسے ہی ہے کہ مثبت سوچ ایک مغناطیسی قوت رکھتی ہے۔ تو یہ ہے ہمارے لیے کہ ہم نے پازیٹیو تھنکنگ رکھنی ہے تاکہ دوسری جو ہمیں ہمارے معاشرے میں جو پازیٹیو چیزیں ہیں ہمیں صرف وہی نظر آئیں، نیگیٹو کو ہم اگنور کریں۔ زبردست، بڑی خوبصورت مثال دی کہ مثبت سوچ انسانی زندگی پر شخصی طور پر بہت زیادہ اثر انداز ہوتی ہے۔ اس سے انسان کی جو زندگی میں منصوبہ، فیصلہ سازی اور سارے جو طریقہ زندگی کا ہے وہ بدل جاتا ہے، کیونکہ مثبت سوچ انسان کو ہر وہ مثبت قدم اٹھانے کے لیے مجبور کرتی ہے۔ اسی طرح ہم جانیں گے کہ جس طرح شخصی طور پر انسان کو مثبت سوچ ایک اچھائی کی طرف لے کے جاتی ہے یا اس کی زندگی میں پازیٹیو چیزیں پیدا کرتی ہے، ہم جانیں گے مقدس سے کہ وہ بتائیں گی کہ جو پازیٹیو تھنکنگ ہے، مثبت سوچ ہے، وہ ہماری سوسائٹی میں کیسے اثر انداز ہوتی ہے۔ جی بالکل، جیسے معاشرہ ہے، معاشرے میں وہ لوگ جو اچھی سوچ رکھتے ہیں وہ بہتر نمونہ ثابت ہوتے ہیں، اور ہمارے معاشرے میں اچھی سوچ رکھنے والے لوگوں کی شدید ضرورت ہے۔ میں یہی کہوں گی کہ معاشرے میں ہمارے جو بچے پڑھے نہیں ہیں ان کی سوچ جو ہے وہ اچھی نہیں ہوتی، کیونکہ ہم اکثر اپنے بڑوں سے سیکھتے آئے ہیں کہ اگر آپ اچھی سوسائٹی میں بیٹھیں گے تو آپ اچھی باتیں سیکھیں گے، لیکن اگر آپ بری سوسائٹی میں بیٹھیں گے تو آپ بری باتیں سیکھیں گے۔ تو میرے خیال سے کہ ہمیں اپنے بچوں کو پڑھانا چاہیے سب سے پہلے، تاکہ وہ معاشرے میں جو ہے وہ ایک اچھا نمونہ ثابت ہوں۔ یعنی اپنے گھر سے شروع کرنا اپنے چاہیے۔ گھر سے شروع کرنا چاہیے۔ جب ہمارے بچے پڑھے لکھے ہوں گے تو ایک بچہ بھی گھر میں پڑھا ہو تو وہ چھوٹے بہن بھائیوں کو لے کر آگے چلا جاتا ہے، اور جب وہ معاشرے میں نکلتا ہے تو اس کا ایک نام ہوتا ہے اور وہ معاشرے کے لیے بہتر نمونہ ثابت ہوتا ہے۔ اسی طرح اگر ہم جابس پہ جاتے ہیں تو ہم وہاں پر دیکھیں، اگر وہاں پر ہمارے خیالات، ہمارے رویے، ہمارے دلوں میں کوئی عیب جوئیاں نہیں ہوں گی، کوئی
झूठी बातें नहीं होंगी तो वो भी हमारे लिए जो है वो हमारे माशरे के लिए बेहतर साबित हो सकता है, हमारे लिए वो एक जो है वो माशरे में बेहतरी का नमूना साबित हो सकता है। ज़बरदस्त। इसके साथ ही एक और बात है, जिस तरह आपने जॉब की मिसाल दी कि जो मुस्बत सोच है वो इंसान के अंदर हमदर्दी और वफ़ादारी को पैदा करती है, क्योंकि जब आप किसी जॉब पे होते हैं और मुस्बत सोच आपके जहन में होगी तो आप हमेशा वफ़ादार रहेंगे। बड़ी खूबसूरत मिसाल दी कि घर से शुरू होती है, पॉजिटिव जो थिंकिंग का प्रैक्टिकल जो है वो आपके घर से उसका आगाज़ होता है। इसी तरह हम जानेंगे अरोमा से भी कि मुस्बत सोच का जो सोसाइटी पे इफ़ेक्ट है उसको आप कैसे देखती हैं? जी बिल्कुल, जैसा कि मुकद्दस ने भी बताया कि हमारी फैमिली से ही शुरू होती है। तो जैसे कि होते हैं कुछ लोगों के पेरेंट्स, कुछ बच्चों के पेरेंट्स, उन्हें बेटियों को आगे पढ़ने की इजाज़त नहीं होती, ये उनमें नेगेटिव थिंकिंग होती है। लेकिन आज हमारी सोसाइटी में बहुत ज़्यादा फुकदान है पॉजिटिव थिंकिंग का, और हमें चाहिए कि हम अपने माशरे में इस चीज़ को लेकर आगे जाएं और हमारे लीडर्स को इस चीज़ की ज़रूरत है कि वो आगे आगाही दें लोगों को कि पॉजिटिव थिंकिंग फैलाएं वो ज़्यादा से ज़्यादा। जी, अगर तरबियत के हवाले से देखा जाए या बच्चियों को पढ़ाने के हवाले से, तो यहाँ पर भी जो मुस्बत सोच है उसका बहुत अहम किरदार है। कुछ ऐसे हमारे सोसाइटी में लोग भी होते हैं जो इस सोच को लेकर आगे बढ़ते रहते हैं कि बच्चियों को बाहर नहीं जाने देना, इनको आगे पढ़ाना नहीं, इन्होंने क्या करना है। तो ये सोच उनकी जो नस्ल है उसको तबाह करती है। तो हम जानेंगे मुकद्दस से कि जो तालीम है, जो ख़ास तौर पे बेटियों की तालीम है, इसमें पेरेंट्स की जो मुस्बत सोच है वो कैसे कारआमद साबित होती है? सबसे पहले जैसे अरोमा ने भी बताया है कि हम अपनी बेटियों को आगे नहीं बढ़ने देते। मेरे ख्याल से मैं सोचती हूँ, क्योंकि मैं खुद एक बेटी हूँ, तो मैं सोचती हूँ कि अगर एक बेटी पढ़ी लिखी होगी तो वो अपने घराना बदल सकती है। इसलिए क्योंकि बेटी जो है वो अपने बच्चों को भी तरबियत कर सकती है और उसके अलावा वो अपने घर में जो है वो एक बेहतरीन नमूना साबित हो सकती है। तो मेरे ख्याल से कि हर माँ बाप को चाहिए कि वो अपनी बच्ची को तालीम याफ्ता करवाएं, क्योंकि ये माँ बाप की कोशिश से ही जो होते हैं वो बच्चे पढ़ते हैं। अगर माँ बाप कोशिश ना करें तो बच्चे कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि माँ बाप जो होते हैं वो एक पिलर की तरह होते हैं। तो बच्चे जो होते हैं वो उस पिलर के साथ होते हैं, माँ बाप सहारा होते हैं बच्चों का। तो हर माँ बाप को चाहिए कि वो अपने बेटे को जिस तरह पढ़ाते हैं या अपने बेटे को जिस तरह कहते हैं कि वो एक माशरे में आगे निकले, वो अपनी बेटी को भी आगे जाने की इजाज़त दें। क्योंकि जब हमारी बेटियाँ अंदर ही अंदर बंद कर रह जाती हैं तो फिर उन्हें माशरे का पता नहीं चलता। जब वो निकलती हैं तो उनके लिए मुसीबतों का जो होता है वो बाइस बनती हैं। तो मुसीबतें जो होती हैं उन पे हैवी हो जाती हैं, परेशानियाँ, दुख तकलीफ उन पे जो होते हैं वो भारी होना शुरू हो जाते हैं। तो हमें चाहिए कि अपनी बेटियों को ना सिर्फ एक पिंजरे की तोते की तरह पिंजरे में कैद रखें, बल्कि उन्हें निकलना सिखाएं ताकि वो भी तालीम हासिल करें, और जब वो बाहर निकलें तो उन्हें पता चले कि हमारे जो माहौल है वो कैसा है बाहर का। ज़बरदस्त। मुकद्दस की बड़ी खूबसूरत बात कि बेटियों को हम घर से कमज़ोर ना करें। हमारी जो नेगेटिव थिंकिंग है, जो मनफी सोच है, वो हमारे बच्चों को कमज़ोर करती है। तुम नहीं ऐसा कर सकते, तुम बाहर ना जाओ, तुम वो ना करो। हमारी सोच हमारे बच्चों को कमज़ोर करती है। और एक बात हमेशा याद रखें, अगर कोई मजबूत है तो उसकी फैमिली उसके पीछे है, अगर कोई कमज़ोर है तो इसमें भी उसकी फैमिली का बहुत बड़ा हाथ है। हमेशा अपनी बेटियों को आगे बढ़ाएं और मुस्बत सोच के साथ अपनी बेटियों को तालीम में ना सिर्फ बल्कि हर मैदान में, जिस तरह आज हम देखते हैं कि चर्चिज़ में जो बहनें हैं, बेटियां हैं, वो बढ़ चढ़ कर आगे हैं, इसी तरह तालीमी मैदान में भी अपनी बेटियों की हौसला अफजाई करें, ताकि ना सिर्फ वो आपके घराने के लिए बल्कि क्रिश्चियन कम्युनिटी के लिए भी एक फ़ख्र का बायस बने। तो इसी तरह भी वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का। मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए प्रोग्राम यूथ कैंपेन। झुकना नहीं, तुझे रुकना नहीं, तुझे छूना है आसमान। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम यूथ कैंपेन और आज हम बात कर रहे हैं मुस्बत सोच पे। और ब्रेक से पहले बहुत खूबसूरत बात हो रही थी जो मुकद्दस ज़ेर बहस लाई थी इस बात को कि किस तरह हमारी जो फैमिली है वो पॉजिटिव थिंकिंग के ज़रिए जो तालीम है अपनी बेटियों की उसको आगे बढ़ा सकती है और तालीमी मैदान में हमारी बच्चियां कैसे आगे बढ़ सकती हैं। अभी हम जानेंगे अरोमा से कि सोसाइटी में जो एक सोच, मुस्बत सोच का जो फुकदान है वो किस तरह हमारी जो ख़वातीन हैं, जो बच्चियां, उनको मुतासर कर रहा है
اور کس طرح ہم اس نیگیٹو سوچ کو پازیٹیو کر سکتے ہیں؟ تو جیسا کہ مقدس نے بتایا کہ فیملی جو ہے وہ اگر سپورٹیو نہیں ہوتی تو بچیاں تعلیم میں بہت پیچھے رہ جاتی ہیں، اسی طرح وہ آگے جاب بھی نہیں کر سکتی، اور کافی بچیوں کو یہ بھی ایشو ہوتا ہے آنے جانے کا، ان کے بھائی سپورٹ نہیں کرتے انہیں آنے جانے میں، اور ان کے والد اکثر نہیں کرتے، اور اکثر یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ ان کی مائیں بھی سپورٹ نہیں کرتی بچیوں کو، جن کی وجہ سے وہ پیچھے رہ جاتی ہیں کافی. اور ہمیں چاہیے کہ اپنی بچیوں کو آگے لے کر جائیں تاکہ ایک معاشرہ جو ہے وہ ایک ہم بہتر معاشرہ بنا سکیں، کیونکہ بیٹیوں کی وجہ سے ہی آگے معاشرہ بنتا ہے. جی بالکل. اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو نیگیٹو تھنکنگ ہے، جو منفی سوچ ہے، وہ کس طرح ہمارے جو بیٹیاں ان کو افیکٹ کرتی ہیں، کہ والدین بہت سارے فیصلے سوسائٹی کو دیکھ کر لیتے ہیں کہ آپ نے باہر نہیں جانا، حادثات ہوتے ہیں، لوگوں کی تنگ نظری ہے، لباس کے حوالے سے، آنے جانے کے حوالے سے، اٹھنے بیٹھنے بولنے کے حوالے سے. تو یہ نیگیٹو سوچ بھی ہماری جو خواتین ہیں، جو بہنیں ہیں، ان کی ناکامی کا ایک سبب بنتی ہیں. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اپنی سوچ کو پازیٹیو رکھیں، ہمیشہ مثبت سوچ رکھیں اور تنگ نظری کا مظاہرہ نہ کریں، کیونکہ یہ بھی ہمارے معاشرے کا حصہ ہیں. ان کو بھی ہم آگے بڑھنے کا موقع دیں تاکہ یہ بھی جو کچھ ان کے دل میں ہے، جو کچھ ان کا ویژن ہے اور جو کچھ ان کا ٹارگٹ ہے، یہ اس کو اچیو کرنے کے لیے سٹرگل کر سکیں. ہم بہت دفعہ ان کی سٹرگل میں جو حائل رکاوٹیں ہیں، ان میں سے سر فہرست ہماری جو تنگ نظری ہے وہ آ جاتی ہے. تو اپنی تنگ نظری کو ہم نے دور کرنا ہے تاکہ مثبت سوچ کے ساتھ اپنی بیٹیوں پر اعتماد کریں، ان کو آگے بڑھائیں. اور بہت سارے ایسے بھی ہم واقعات دیکھتے ہیں کہ لوگ ٹرسٹ کرتے ہیں والدین، لیکن بہت سارے جو نتائج غلط نکل آتے ہیں، تو یہ بھی والدین کے لیے ٹھوکر کا باعث بنتے ہیں. تو لہٰذا جن بچیوں پہ ٹرسٹ کیا جاتا ہے وہ اپنے والدین کے ٹرسٹ کو برقرار رکھیں تاکہ مثبت سوچ اس معاشرے میں پھیلے اور لوگ اپنی بچیوں کو اعتماد کے ساتھ گھر سے تعلیم کے لیے اور ورک کے لیے نکلنے دیں. اسی طرح ہم جانیں گے کہ مثبت سوچ شخصی طور پہ ہماری جو کامیابی ہے کیسے اس کا ذریعہ بنتی ہے. ہم جانیں گے مقدس سے کہ وہ بتائیں گی کہ شخصی طور پر جو مثبت سوچ ہے وہ کیسے ہماری کامیابی کا ذریعہ بنتی ہے. بالکل. ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہم دیکھیں کہ جب ہماری اسکول لائف ہوتی ہے، ایک بچہ اسکول جاتا ہے، ماں باپ اسے بھیجتے ہیں پہلے دن سے، تو وہ جب اسکول جاتا ہے تو جب اس کے ایگزامز ہوتے ہیں وہ پورا سال محنت کرتا ہے، اور جب وہ محنت کرتا ہے تو آخرکار جب رزلٹ کا دن آتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ آج میری کامیابی کا دن ہے. جی اسی طرح جب ہم اپنی جابس پہ جاتے ہیں تو وہاں پر بھی جب ہمارے دل، خیالات اور ہماری سوچیں اچھی ہوں گی، ہم اپنے کام کے ساتھ لگن کے ساتھ اپنا کام کریں گے تو وہ ہمارے لیے کامیابی کا باعث بنے گا. لیکن جب ہم اپنے کام پہ دل نہیں لگاتے، ہمارے خیالات اور طرف ہوتے ہیں، تو پھر ہمارے کام جو ہوتا ہے وہ ہمارے لیے کامیابی کا باعث نہیں بنتا. کیونکہ جیسا ہم کرتے ہیں، جو کام ہم کرتے ہیں اس کا ہمیں نتیجہ ضرور ملتا ہے. تو کیونکہ ہمارے بڑے کہتے ہیں کہ کسی کی محنت جو ہے وہ رائگاں نہیں جاتی، خدا کسی کی محنت رائگاں نہیں جانے دیتا. تو اگر ہم جو محنت کرتے ہیں اگر وہ ہم دل سے کریں گے تو میرا یقین ہے کہ کبھی بھی ہماری محنت جو ہے وہ رائگاں نہیں جائے گی، ہمیں کامیابی ضرور اس سے حاصل ہوگی. لیکن اس کے لیے جو ہے وہ ہماری اچھی سوچ کا ہونا ضروری ہے کہ ہم جو کام کر رہے ہیں اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہم جابس پہ اکثر پارٹنرز ہوتے ہیں ہمارے. تو جو ہمارا اگر ہمارا باس ہے یا ہم سے جونیئر ہے یا سینئر ہے تو ہمیں ضرورت ہے کہ اس کے ساتھ ایک دل سنسیئر ہوں. اگر اگلا انسان سنسیئر ہے تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اس کے ساتھ سنسیئر ہوں. جب تک ہم سنسیئر نہیں ہوں گے ہمیں کامیابی حاصل نہیں ہوگی. اسکول میں بھی جب ہم اسکول لائف میں بھی ہوتے ہیں، ایون کہ جب میں بھی اسکول لائف میں تھی تو میرے دل میں خیال تھا کہ جیسے مطلب میری ٹیچر ایک پڑھ کر ایک اچھی ٹیچر بنی ہے تو میرا بھی خیال تھا کہ میں بھی اسی طرح کامیاب ہوں. تو ہر بیٹی ہر بیٹے کا یہ خیال ہوتا ہے کہ ہم جو ہیں وہ ایک معاشرے میں کامیاب انسان بنیں. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے ورک کے ساتھ سنسیئر ہوں. فرسٹ آف آل ہمیں اپنے خدا کے ساتھ سنسیئر ہونا ہے. جب ہم اپنے خدا کے ساتھ سنسیئر ہوں گے تو ہر بند دروازہ ہمارے لیے جو ہے وہ کھل جائے گا اور ہمیں کامیابیاں حاصل ہوں گی. دوسری بات کہ ہمیں اپنے ماں باپ کے ساتھ سنسیئر ہونا ہے تاکہ جیسا ہم نے
پہلے بھی یہی بات دیکھی ہے کہ جب ہم یقین کر لیتے ہیں نا کسی کام کے لیے تو وہ ہم پھر کر کے چھوڑتے ہیں. اس کے لیے ہمیں سنسیئر ہونا ضروری ہے. ہمارے ماں باپ ہم پہ یقین کرتے ہیں, ہمیں باہر بھیجتے ہیں, تو ہمیں چاہیے کہ ان کا جو ہے ان کے ساتھ سنسیئر ہو. اور تیسری بات کہ اگر ہم پڑھائی کر رہے ہیں تو ہمیں اپنی پڑھائی میں سنسیئر ہونا ہے. اگر ہم جاب ورک میں ہیں تو ہمیں اپنی جاب کے ساتھ سنسیئر ہونا. ہماری اچھی سوچ جو ہے وہ ہمارے لیے کامیابی کا باعث بنتی ہے, اس لیے ہمیں اچھا سوچنا چاہیے. جی زبردست. بائبل مقدس میں لکھا ہے وہ ویسا ہی ہے جیسے اس کے دل کے اندیشے ہیں. انسان جو اپنے بارے میں سوچتا ہے وہ کر سکتا ہے, اور ہمارا جو المیہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے ہی بارے میں اتنے وفادار نہیں ہوتے. ہم خود ہی اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم نہیں کر سکتے, حالانکہ کلام مقدس کی یہ آیت اس بات کا ثبوت ہے کہ جو ہم اپنے بارے میں سوچتے ہیں ہم وہی ہوتے ہیں. اگر ہم خود کو ناکام سمجھیں گے تو ہم ناکام ہیں, اگر خود کو کامیاب سمجھیں گے تو ہم کامیاب ہیں, کیونکہ خدا نے ہمیں ناکامی کے لیے نہیں بلکہ کامیابی کے لیے بنایا ہے. تو اسی طرح ہم جانیں گے اروما سے بھی کہ جو مثبت سوچ ہے وہ کس طرح ہماری جو شخصی کامیابی ہے اس میں اثر انداز ہوتی ہے. مثبت سوچ اور محنت ہماری دونوں ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ اگر ہم صرف مثبت سوچ ہی رکھیں اور محنت نہ کریں تو اس کے بغیر ہمیں کامیابی نہیں مل سکتی. مثال کے طور پہ اگر ایک بچہ سوچتا ہے کہ میں نے اس سال 98% ہی مارکس لینے ہیں, وہ صرف سوچتا ہی ہے اور کلاسز بنک کر کے کچھ نہیں کرتا, اور اس کی اس مثبت سوچ سے پھر کچھ نہیں ہوگا. اس کو چاہیے کہ ساتھ اس کی محنت بھی کرے. جیسے کہ پہلے کرنتھیوں میں بھی لکھا ہے ہمیں مسیح کی عقل ہے, تو ہمیں محنت کے ساتھ ساتھ اپنی عقل سے بھی کام لینا ہے اور پازیٹیو رہنا ہے اور اپنی تھنکنگ کو پازیٹیو رکھنا ہے اور محنت کرنی ہے, پھر ہی ہم کامیاب ہو سکتے ہیں. جی بالکل. جب تک ہم مثبت سوچ کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو عملی میدان میں آگے نہیں لائیں گے تب تک ہماری مثبت سوچ بھی شاید رائگاں جا سکتی ہے. تو اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم مثبت سوچ رکھ کر محنت بھی کریں, پریکٹیکل لائف میں آگے بڑھیں تاکہ ہماری زندگی میں کامیابی آئے. ہم جانیں گے کہ بہت سارے لوگ, جو ایک چیز ہوتی ہے گاڈ گفٹڈ, خدا کی طرف سے بہت سارے لوگ مثبت سوچ ان کے اندر ہوتی ہے, وہ ہر چیز کو مثبت اینگل سے دیکھتے ہیں. لیکن بہت سارے ہمارے ارد گرد ایسے ہیں جو مثبت سوچ نہیں ہوتی, تو وہ کیسے اپنی سوچ کو مثبت انداز میں ڈھال سکتے ہیں, کس طرح اپنے اندر مثبت سوچ پیدا کر سکتے ہیں؟ جی بالکل. ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہمارا دل خدا سے لگ جاتا ہے تو جہاں پر, کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ جہاں پر تیرا خزانہ ہے وہاں پر تیرا دل لگا رہے گا. تو جہاں پر ہمارا دل ہوتا ہے, جہاں پر ہماری سوچ ہوتے ہیں, خیال ہوتے ہیں, وہاں پر ہی ہم خود بھی دیکھتے ہیں کہ ہم اسی طرف جانا چاہتے ہیں. تو اسی طرح ہمارے جو خیال ہیں, ہماری جو سوچیں, ہماری وہ جو ارادے ہیں وہ اچھے ہوں گے تو ہمارا دل بھی وہاں پر لگے گا. تو اس میں ہماری سوچ کا بہت اہم کردار ہے کہ ہم سوچتے کیا ہیں. اگر ہم اپنے زندگی میں برا سوچیں گے تو ہم برا ہی کریں گے, لیکن اگر ہم اچھا سوچیں گے تو ہماری زندگی میں اچھا ہی ہوگا. اس لیے ہمیں ضروری ہے, اگر ایک انسان اپنے اندر اچھی سوچ رکھتا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنا ذہن, اپنا خیال, اپنا دل اس کی طرف مائل کرے. کیونکہ میں تو یہی کہنا چاہوں گی کہ ہمارا یہ جو نوجوانی کا ایام ہے, ہمارا دل خدا کی طرف لگنا چاہیے. جب ہمارا دل خدا کے کلام کی طرف لگے گا, ہماری سوچیں, ہمارے خیال آٹومیٹک اسی طرف جائیں گے, اور پھر جو ہے وہ ہمارے لیے ایک اچھا ثابت ہو. زبردست. بے شک جو ہماری سوچ وہ سب کی مثبت بھی نہیں ہوتی, یہ خدا کی طرف سے ایک برکت ہے. اور اگر ہماری سوچ مثبت نہیں تو اس کو مثبت کرنے کے لیے سب سے پہلے ہمیں اپنے آپ کو خدا کے تابع کرنا پڑے گا تاکہ ہمارے خیال, ہماری سوچیں وہ مثبت کریں. اسی طرح جانیں گے ہم اروما سے بھی کہ وہ بھی اس بات پہ ذرا روشنی ڈالیں کہ کس طرح ہم اپنی سوچ کو مثبت انداز میں ڈال سکتے ہیں. ہمیں اپنی سوسائٹی کو دیکھنا ہے کہ ہم کن لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں, ہمیں اپنی کمپنی کو چینج کرنا ہے, پھر ہی ہم اپنے ارد گرد کی پازیٹیوٹی کو ریسیو کر سکتے ہیں. اور ہم اپنے آپ کو, اپنے اندر کو جب تک تبدیل نہیں کرتے, جب تک ہم اپنے آپ کو خدا سے نہیں جوڑتے, روح القدس کو اپنی زندگی میں نہیں لیتے, تب تک ہم پازیٹیو نہیں ہو سکتے. جی بالکل. ہماری جو کمپنی ہے, جو ہماری صحبت ہے, جو ہمارا اٹھنا بیٹھنا, جو ہماری فیلوشپ ہے, اگر یہ ناکام لوگوں میں ہے, ان لوگوں کے ساتھ ہے جو ہمیشہ حالات کو قصوروار ٹھہراتے ہیں, جو ہمیشہ دوسروں پہ انگلی اٹھاتے ہیں, تو ہمارا بھی جو زندگی کا انداز ہے, طریقہ ہے,
उन्हीं जैसा होगा। हम भी ब्लेम करने वाले, हम भी दूसरों पे उंगली उठाने वाले, हम भी नाकामी को किसी दूसरे के सर लगाने वाले होंगे। तो अपनी कंपनी को चेंज करें, मुस्बत सोच वालों के साथ बैठें, जो मुस्बत सोच रखते हैं उनके साथ वक्त गुजारें। इसी तरह हम सबको अपनी सोच बदलने के लिए अपनी सोसाइटी, अपने जो दोस्त अहबाब हैं, उनका जो इंतखाब है वो सोच समझ के करना चाहिए, ताकि हम मुस्बत सोच के मालिक बनें, और हमारी सोच ही हमारी शख्सियत की अक्कासी करती है। तो अभी हम आखिर में जानेंगे आज हमारे नाजरीन के लिए जो हमारे मेहमान हैं वो क्या पैगाम देंगे। सबसे पहले जानेंगे मुक़द्दस से कि आज के टॉपिक के हवाले से वो हमारे नाजरीन को क्या पैगाम देती हैं। जी, मैं आप सबको यही पैगाम देना चाहती हूँ कि आप अच्छी सोच रखें, और जब आप अच्छी सोच रखेंगे, क्योंकि जैसा आप करेंगे वैसा आपके लिए होगा। कलाम में ये भी लिखा है कि जिस पैमाने से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए नापा जाएगा। तो हमें ज़रूरत है कि हम अच्छी सोच रखें, ताकि दूसरा जो देखने वाला है या दूसरा जो हमारे साथ रहता है वो भी हमारे लिए अच्छी सोच रखे। तो इसमें हमें अच्छा सोचने की ज़रूरत है। जी ज़बरदस्त, बहुत खूबसूरत पैगाम हमारे नाजरीन के लिए। हमेशा अच्छी सोच रखें, ना सिर्फ अपने लिए बल्कि दूसरों के लिए भी अच्छी सोच रखें। अब हम जानेंगे अरोमा से कि आज के टॉपिक के हवाले से वो हमारे जो नाजरीन हैं उनको क्या पैगाम देंगी। जी, मैं यूथ की इस आयत से रहनुमाई करूँगी। ज़बूर 119 और उसकी 5 आयत, काश कि तेरे आइन मानने के लिए मेरी रविशें दुरुस्त हो जाएं। तो मेरे नौजवानों को यही एडवाइस है कि वो अपनी रविशें दुरुस्त करें और खुदा को ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दें, रूल कुदस को अपनी ज़िंदगी में लें, अपना उठना बैठना ठीक करें और अपनी कंपनी दुरुस्त करें, अपना किरदार ठीक करें। जी ज़बरदस्त, बाइबल मुक़द्दस की खूबसूरत आयत के साथ उन्होंने यूथ की रहनुमाई की और पैगाम दिया। इसी तरह आज हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ। मिलते हैं अगले प्रोग्राम में नए मेहमानों के साथ। अपने मेज़बान शाहिद संधू को इजाज़त दीजिए और देखते रहिए PMI टेलीविज़न। गॉड ब्लेस यू ऑल। झुकना नहीं, तुझे रुकना नहीं, तुझे छूना है आसमान।